ناظرین گرامی، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ میں ہوں عمران قاسمی اور آپ کا استقبال ہے المرجان نیوز میں۔ امید کرتے ہیں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ناظرین، آج آپ کے سامنے ایک ویڈیو لے کر حاضر ہوئے ہیں۔ آپ کو بتا دے کہ اس ویڈیو کو لوگ خوب پسند کر رہے ہیں۔ اس میں ایک استاد ہیں جو طالب علم کو پڑھا رہا ہے، بہترین انداز ہیں۔ اس کے بارے میں قرآن لکھتا ہے، The most amazing thing you will come across today, only Allah can reward our teachers, wallahi۔ سب سے حیرت انگیز چیز جو آپ آج اس وقت دیکھ رہے ہیں، ہمارے اساتذہ کو اللہ تعالیٰ بہترین اجر عطا فرمائے، اس کا ارتھ ہے۔ ناظرین، آپ کے سامنے ویڈیو شیئر کرتے ہیں، بہت امیزنگ اور بہت انٹرسٹنگ مزیدار ویڈیو ہیں۔ دیکھیں، ان کا انداز دیکھیں، انداز درس دیکھیں، اور ویڈیو دیکھنے کے بعد آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ باکس میں ضرور لکھیں، اور حضرت کے لیے، بچوں کے لیے دعائیہ کریمہ لکھیں۔ ویڈیو پسند لائک کریں، شیئر کریں، مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر کلک کریں۔ ملتے ہیں ایک اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ویڈیو آپ کے سامنے، ویڈیو دیکھنے کے بعد لائک شیئر کریں۔ السلام علیکم یا حرف النور، السلام علیکم یا حرف النور، کیف حالک یا حرف النور، کیف حالک یا حرف النور، یا حبیبی حرف النور، حرف النون، حرف النون، نور ونجوم، نور ونجوم، حرف النون، حرف النون، نوم وسكون، نوم وسكون، حرف النون، حرف النون، نعمة منان، نعمة منان، لا لا لا، لا لا لا، ني ني ني، ني ني ني، نو نو نو، نو نو نو، لا